السلام علیکم. بسم اللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ. ہم سب اپنی زندگی میں کامیابی چاہتے ہیں. وی آل وانٹ سکسیس رائٹ, بٹ واٹ از سکسیس؟ لو سکسیس جو ہے نا, کامیابی, فلاح, اس کا کافی ویگ ڈیفینیشن ہے. اٹ ڈزنٹ, اٹس ناٹ سم تھنگ دیٹس کنفرمڈ کہ بھائی ہر بندے کے لیے سکسیس ایک ہی چیز ہوگی. کوئی بندہ کہے گا سکسیس تو یہ یار میں اپنے ایگزام میں پاس ہو جاؤں, سکسیس ہے. دوسرا کہے گا مجھے فلاں یونیورسٹی میں ایڈمیشن مل جائے, سکسیس. کوئی کہے گا فلاں یونیورسٹی نہیں, مجھے آکسفرڈ میں, کیمبرج میں, ہارورڈ میں ایڈمیشن مل جائے, پھر سکسیس ہوگی. کوئی اور بولے یار میں گریجویٹ کر جاؤں, سکسیس ہے. پھر آئیں گے لوگ کہیں گے مجھے فلاں جاب لگ جائے, سکسیس ہے. دوسرا بندہ بولے گا یار میں دبا کے پیسہ بناؤں یار, وہ سکسیس ہے. تو ہر شخص کے لیے سکسیس اس کے حساب سے ایک بات کا نام نہیں ہے. کسی کے لیے مال ہے, کسی کے لیے پیسہ ہے, کسی کے لیے اپریسیشن ہے, کوئی چاہتا ہے کہ اس کے پاس بہت پاور ہو, کسی کے لیے ایجوکیشن ہے. لیکن سکسیس جو ڈیفائن کر سکتا ہے وہ صرف اللہ سبحانہ تعالیٰ, بیکاز اللہ سبحانہ تعالیٰ از دی ون ہو ہیز کریٹڈ اس اینڈ ہو ہیز میڈ ایوری تھنگ اراؤنڈ اس, سو اونلی ہی نوز واٹ از ٹرو سکسیس فار اس. ٹرو فلاح, جسے عربی میں سکسیس کو فلاح کہتے ہیں, ٹرو فلاح وہی ہے جس سے ایک شخص, جب ایک شخص دنیا میں بھی کامیاب ہو اور اللہ کی رضا خوشی حاصل کرتے زندگی گزارے, اور جو وہ مر جائے, when he passes away he's in a state where Allah is pleased with him and he is pleased with Allah, in a state where he gets the bounties of Allah subhanahu wa taala, where he gets jannah, that's success. دنیا کے محلات کامیابی نہیں ہیں, ہو سکتے ہیں کامیابی لیکن ultimate کامیابی نہیں ہے, ultimate success نہیں ہے. جنت کے محلات ہوں وہ سکسیس ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں in سورۃ المؤمنون, Allah says قد افلح المؤمنون, the مؤمنون, the believers have succeeded, indeed the believers have succeeded, جو اللہ کو مانتے ہیں, جو اللہ پہ ایمان لاتے ہیں اور جو اللہ کی مانتے ہیں. دوسری آیت قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون, وہ لوگ جو نمازوں میں کھڑے ہوتے ہیں, خشوع کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں, پھر اللہ کے آگے جھکتے ہیں رکوع میں, پھر سجدوں میں جاتے ہیں اللہ کے آگے آنسو بہاتے ہیں. الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون, اور وہ لوگ جو کامیاب ہوتے ہیں نا, ان کی زبانیں پاک ہوتی ہیں, ان کی زبانیں صاف ہوتی ہیں, وہ جب باتیں کرتے ہیں نا وہ فضول فوش کلام نہیں کرتے, کیونکہ ان زبانوں سے جو ہے اللہ کا کلام نکلتا ہے. ان زبانوں سے جو لفظ نکلیں گے نا وہ بھی اللہ کی عبادت ہونی چاہیے, تو اس زبان سے کوئی فوش کلام نہیں نکلنا چاہیے. That's success. That is the quality of the mu'minun and that is the quality of the one who achieves success. وَالَّذِينَ هُمْ لِزَكَاتِ فَاعِلُونَ, اور جب بندہ کامیاب ہوتا ہے نا, جب بہت مال بنا لیتا ہے تو اس کے اوپر تو اللہ کا ایک حق آ جاتا ہے اس کے اوپر کہ وہ اپنے مال میں سے زکات دیتا ہے, وہ اپنے مال کو پاک کرتا ہے, کیونکہ اس کی عبادت صرف اس کی نماز نہیں ہے, صرف اس کے حج اور روزے نہیں ہیں, اس کی عبادت جو ہے اس کے مال سے بھی ہوتی ہے. Because that mal which is means to success for him maybe, that mal is from Allah subhanahu wa ta'ala and that mal has to go back to Allah subhanahu wa ta'ala in the way of Allah subhanahu wa ta'ala.